ٹیم ایم کیو ایم کے چار سینیٹرز منتخب ہونے پر جشن منایا گیا، اس بارے میں دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ سندھ سے منتخب ہونے والے ایم کیو ایم کے سینیٹر نسرین جلیل، مصطفیٰ کمال اور طاہر مشدی کی فتح کا جشن 9-0 پر منایا گیا، جہاں کارکنان کی بڑی تعداد جمع تھی۔ کارکن ہاتھوں میں ایم کیو ایم کے پرچم اٹھائے نعرے بازی کرتے رہے۔ ایم کیو ایم کے جشن کے دوران ترانے بجتے رہے، جس پر پرجوش کارکنان نے دل کھول کر رقص کیا۔ رہنما رضا ہارون، وسیم اختر، قمر منصور اور وسیم آفتاب بھی موجود تھے، جو کارکنان کی حوصلہ افزائی کے لیے تالیاں بجاتے رہے، جبکہ خواتین کی بڑی تعداد بھی جشن میں شریک رہی، جو تالیوں کی گونج پر نعرے لگاتی رہی۔ ترانوں کی گونج پر دو بلوچ نوجوانوں نے روایتی رقص کر کے ماحول گرما دیا۔ دوسری جانب متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ بڑی بڑی طاقتیں ملک کے خلاف گھناؤنا کھیل کھیل رہی ہیں۔ وہ 9-0 پر نو منتخب سینیٹرز کو مبارکباد دینے آئے ایم کیو ایم کے کارکنان سے ٹیلی فون خطاب کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا جاگیردارانہ نظام کے خلاف سینٹ میں بلا خوف و خطر آواز اٹھائی جائے۔ فرسودہ نظام کے خاتمے، اسٹیٹس کو کے خاتمے، موروثی سیاست کے خاتمے کی جد و جہد میں سینٹ کے اعلان میں بھرپور طریقے سے بلا کسی خوف و خطر کھل کر آواز اٹھائے۔ پاکستان کی سلامیت اس پر چاروں طرف سے حملے ہو رہے ہیں۔ بڑی بڑی طاقتیں کھڑاونا کھیل کھیل رہے ہیں۔ میں سینیٹر سے کہتا ہوں اپنی صلاحیتوں کو استعمال کر کے ان بڑی بڑی طاقتوں کو دلائل کے ساتھ جواب دینے اور انہیں قائل کرنے کی طرف ایک طرف کوشش کریں۔ جاگیردارانہ، وڈیرانہ، سربراہانہ نظام اور پاکستان کی بقا سلامتی ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے، نہیں چل سکتے۔ تمہارے جاگیردارانہ، وڈیرانہ غرور، گمن اور تمہاری موروثی سیاست کے خاتمے کا آغاز ہو چکا ہے۔ میں سندھی نیشنلسٹوں سے اور سندھ کی تقسیم کی متاثرانہ سازشیں کرنے والوں سے کہتا ہوں، خدا را سندھ پر رحم کرے اور سندھ کو تقسیم کرنے کی سازشیں